السلام علیکم ویورز آج ہم اپنے سفر کا آغاز اس پوائنٹ سے کریں گے کہ لا لاضحا سے کیا مراد ہے اور غیر خدائی تصورات کا انکار کیوں ضروری ہے آئیے ہم سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ غیر خدا اور غیر خدائی تصورات سے کیا مراد ہے اور یہ کیسے ہماری پرسنل اور مینٹل ڈیولپمنٹ پر اثر انداز ہوتے ہیں اس ویڈیو سیریز سے میرا مقصد ان راستوں کی نشاندہی کرنا ہے جس پہ چلتے ہوئے آپ اپنے راستے اس انداز میں کھول سکتے ہیں کہ آپ کو دین و دنیا کے بارے میں کسی بھول بھلائیوں سے نہیں گزرنا پڑے گا آپ کے لیے منزل اور اس کے راستے کا تعین کرنا بہت ہی آسان ہو جائے گا اور ذہنی اوجنوں سے نجات ملے گی اسی کا نام مینٹل پیس یا انر سیٹسفیکشن ہے یاد رکھیں جو بھی راستہ آپ اپنی زندگی کے لیے وضع کریں گے وہ راستہ آپ کی ذات کی یا پرسنیلٹی کی اسی طرح کی ڈیولپمنٹ کرے گا میں واضح کرتا چلوں کہ یہ میری زندگی کے تجربات اور لرننگ کا نچوڑ ہے میرا کسی سیاسی یا مذہبی جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے یہ سب لرننگز میری زندگی کے تجربات کا وہ حاصل ہیں جو زندگی کے مختلف مراحل پہ مختلف لوگوں سے سیکھ کر حاصل کیا گیا ہے اس کا مقصد کسی انسان یا مکتبہ فکر کی تشہیر یا تجزیل کرنا نہیں بلکہ جو کچھ خود سیکھا گیا ہے وہ سب آپ کے سامنے پیش کرنا ہے اگر کسی بھی انسان کی زندگی میری وجہ سے آسان اور بہتر ہو جاتی ہے تو یہی میری خوشی ہے اور یہی اس کاوش کا مقصد ہے لازمی نہیں کہ آپ اس سب سے متفق ہوں میں آپ کی رائے کا مکمل طور پر احترام کروں گا ہمارا مقصد سیکھنے اور سکھانے کا ہونا چاہیے نہ کہ بیجا تنقید اور تذلیل کا میری بھرپور کوشش ہوگی کہ آپ کے تمام سوالات کے جواب دے کر آپ کی ذہنی اجنوں کو ختم کیا جائے اس ویڈیو سیریز میں ہم بات کریں گے توحید رسالت اور وحی کے حوالے سے اور انہی ٹاپکس کے اوپر ہم اپنے سوال و جواب کا سلسلہ جاری رکھیں گے ہمارا مقصد چونکہ بات کو آسان انداز میں سمجھنا اور سمجھانا ہے اس لیے ہم فلوسفیکل ڈسکشنز کے بجائے پریکٹیکل نالج کے اوپر فوکس کریں گے تاکہ بات آسانی سے سمجھی اور سمجھائی جا سکے سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ کسی بھی چیز کا صحیح تصور جاننا کیوں ضروری ہے اب چونکہ ہمارا مقصد بات کو عام فہم انداز میں بیان کرنا ہے تو ہم بہت ہی آسان مثال سے آپ کے سامنے اس پوائنٹ کو رکھیں گے مثال کے طور پر پانی کے بارے میں اگر ہم یہ مان لیں اور اس کو اپنے عقیدے کا حصہ بنا لیں کہ پانی سرخ رنگ کا ہوتا ہے پانی زیرو سیلسیس پر بوائل ہوتا ہے اور سو ڈگری سیلسیس پر جمتا ہے تو کیا ہمارا یہ ماننا اور یہ پانی کے بارے میں یہ عقیدہ گھڑ لینا ہمیں کوئی فائدہ دے سکتا ہے کیا ہم پانی کو اپنی زندگی میں فوائد کے لیے استعمال کر سکتے ہیں یا اس کا وہ مقصد حاصل کر سکتے ہیں جو ہم مقصد حاصل کرنا چاہتے ہیں اب چونکہ ہم جانتے ہیں کہ پانی کا اصل کنسیپٹ کیا ہے پانی بے رنگ ہے زیرو سیلسیس پر جمتا ہے سو so سیلسیس پر وائز ہوتا ہے تو ہم پانی کو اپنی روزمرہ کی زندگی میں بھرپور فائد کے لیے استعمال کرتے ہیں ہم پانی کے تمام فائدوں سے مستفید ہوتے ہیں اور اس کو زندگی کی ایک بہت بڑی نعمت گردانتے ہیں اب دیکھیں سمپل سی بات ہے کہ جب تک ہم پانی کے غلط کنسیپٹ سے آشنا تھے پانی ہمارے لیے بیکار بے مقصد تھا بلکہ ہم اسے برا بلا بھی کہیں گے کہ یہ کیا بے مقصد سی چیز اللہ تعالیٰ نے پیدا کر دی ہے جس کا ہماری زندگی سے کوئی مقصد ہی نہیں لیکن کیا اس میں پانی کا کوئی قصور ہے یا ہماری غلط انڈرسٹینڈنگ اور مس کنسیپشن کا قصور ہے بالکل اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں بہت سے خداؤں کا تصور عام ہے ہر خدا دوسرے خدا سے نہ صرف مختلف ہے بلکہ ان خداؤں کے درمیان آپس میں دشمنی کا تعلق بھی قائم کر دیا گیا ہے جس کی وجہ سے دنیا آج بہت سے مسائل کا شکار ہے ہم نہ صرف اللہ کے صحیح تصور سے دور ہو چکے ہیں بلکہ ملک مذہب اور قومیت کے نام پر آپس کی دشمنی بھوک افلاس، غربت جیسے مسائل کا شکار ہو چکے ہیں ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ آج کی دنیا میں مذہب اور قومیت کے نام پر کس طرح انسانیت کا قتل عام ہو رہا ہے اور یہ دنیا جہنم کی جھلک پیش کر رہی ہے اس مثال سے ہم با آسانی سمجھ گئے ہیں کہ کس طرح کسی بھی چیز یا ذات کے بارے میں غلط تصور نہ صرف ہمیں اس ذات یا اس چیز سے دور کر دے گا بلکہ ہم اپنی زندگی کو بھی مشکل میں ڈال دیتے ہیں اب ہم آتے ہیں اس سوال کی طرف کہ آخر غیر خدا سے کیا مراد ہے ہم دیکھتے ہیں کہ انسانی عقل کس طرح ایولیوٹ کر رہی ہے اپنی اولیوشن کے ابتدائی دور میں انسان نے کبھی سورج کبھی آگ اور کبھی چاند کو اپنا خدا مان لیا تو کبھی اپنے سے بڑے اور طاقتور جانور اور بڑی چیزوں کو اپنا خدا مان لیا لیکن پھر اسی انسان نے اپنے خود ساختہ اور خود تراشیدہ خداؤں کو قابو کرتے ہوئے ان کا انکار کر دیا اب ہم دیکھتے ہیں کہ انسان جب تک اپنی صلاحیتوں کو پیچھے پھینک کر بیٹھ گیا تو اس نے کائنات کی مختلف چیزوں کو اپنا خدا مان دیا لیکن جیسے ہی انسان اپنی صلاحیتوں کو نکھارتا ہے اپنی عقل کو آگے لے کر چلتا ہے وہ ان خود ساختہ اور خود تراشیدہ خداوں خداؤں کا خود ہی انکار کرتے ہوئے آگے بڑھ جاتا ہے یعنی <تصفح> جیسے جیسے انسان کی عقل ایوالو کر رہی ہے اس کے ہاں خدا کا تصور بھی تبدیل ہوتا گیا لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ خدا کی ذات بھی ایوولو کر رہی ہے وہ ذات جس کو ہم اللہ یا کریئیٹر کے طور پر جانتے ہیں وہ ازل سے ابد تک اسی طرح قائم و دائم ہے یہ انسانی عقل ہے جو خدا کو مختلف اشکار دیتی رہی اور خود اپنی عقل کو آگے بڑھا کر انہی خداؤں کا انکار کرتی گئی جیسا کہ ہم سیکھ چکے ہیں کہ غلط کنسیپٹ یا غلط بلیف غلط نتائج فراہم کرتے ہیں بالکل اسی طرح ہر وہ چیز جو غلط نتیجہ دیتی ہے چاہے وہ بدھوں کی شکل میں ہو یا ذہنی افکار اور نظریات کی صورت میں ہو غیر خدائی مانی جائے گی اب ہم اپنے سفر کے ایک بہت ہی دلچسپ اور اہم مرحلے میں داخل ہو رہے ہیں اب ہم سیکھیں گے کہ غیر خدا کا انکار کرنا کیوں ضروری ہے اس کو بھی ہم عام اور بہت ہی سمپل سی مثال سے آپ کو سمجھائیں گے مثال کے طور پر ہم ایک بیج لیتے ہیں اس کے لیے مناسب آب و ہوا پانی کی مقدار اور زرخیز مٹی کا انتخاب کرتے ہیں اب چونکہ ہم تمام فیکٹرز کو فالو کرتے آ رہے ہیں تو میکسیمم چانسز یہ ہیں کہ وہ بیج اپنے اندر کی تمام صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے دنیا کے حسن میں چار چاند لگا دے گا لیکن اسی بیج کو اگر ہم صحیح آب و ہوا نہ دیں اور غلط پانی کی مقدار دیں اور غلط زمین میں لگا دیں تو وہ بیج کسی صورت اپنے ریزرٹس فراہم نہیں کرے گا اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ بیج خراب تھا یا اس کے اندر کوئی صلاحیتیں نہیں تھیں اس سے ہم یہ سیکھتے ہیں کہ ہم نے اسے غلط ماحول دے کر نہ صرف اس بیج کی گروتھ کو روک دیا بلکہ وہ بیج اپنی تمام تر صلاحیتوں کے باوجود ضائع ہو گیا بالکل اسی طرح انسانی ذہن انسانی ذات اور عقیدے کی نشو نما کے لیے وہ زرخیز زمین ہے جہاں اگر انسانی ذات اور عقیدے کو صحیح ماحول اور مناسب نشو نما نہ ملے تو وہ اپنی تمام تر صلاحیتوں کے ساتھ ضائع ہو جائے گی انسانی ذات اپنے کسی نہ کسی بلیف یا عقیدے کے ساتھ جڑی ہوتی ہے چاہے وہ عقیدہ اللہ کو ماننے کا عقیدہ ہو یا اللہ کو نہ ماننے کا عقیدہ ہو یہ ہمارا عقیدہ اور بلیف ہی ہوتا ہے جو ہمیں اپنی زندگی گزارنے کے لیے یا کوئی بھی کام کرنے کے لیے یہاں تک کہ اپنی زندگی کے مقصد کو چننے کے لیے بھی ڈرائیونگ فورس کے طور پر کام کرتا ہے یوں کہیے کہ جیسے ہمارا عقیدہ یا بلیف ہوگا ویسے ہی ہماری ذات یا نفس نشو نما پائیں گے اسی بات کو یوں سمجھئے اگر ہماری ذات کی نشو نما اچھے محول میں ہو جہاں سچ بونا سکھایا جائے ایمانداری کو سکھایا جائے چوری نہ کرنے کو سکھایا جائے تو وہی صلاحیتیں ہم اپنے اندر اڈاپٹ کر لیں گے اور انہی صلاحیتوں کے ساتھ ہماری ذات نشو نما پاتی چلی جائے گی لیکن دوسری طرف اگر ہم اپنے محول کو تبدیل کر لیں گے جس میں جھوٹ بونا شامل کر دیا جائے چوری چکاری شامل کر دیا جائے بے ایمانی کو شامل کر دیا جائے تو یہی چیزیں ہم اپنی ذات کے اندر اڈاپٹ کرتے چلے جائیں گے اور انہی کو اپنی زندگی کا حصہ بنا دیں گے اسی بات کو مزید سمجھنے کے لیے ایک لمحے کو سوچئے کہ اگر ایک انسان انسان دوست ماحول میں پرورش پائے گا تو وہ ہر وقت انسانوں کے ساتھ پیار محبت سے رہنے کے بارے میں سوچے گا اور انسانوں کی فلاح کے لیے کام کرنے کے لیے تیار رہے گا لیکن اگر وہی انسان انسان دشمن ماحول میں پرورش پائے گا تو وہی انسان انسانوں کی تباہی کے بارے میں سوچتا رہے گا پہلے دیگر مثالوں سے یہ بات واضح ہو رہی ہے کہ کیوں غیر خداؤں کا انکار ضروری ہے اگر غلط خدا یا غلط نظریات کو اپنا لیا تو وہ کس طرح ہماری ذات اور ہماری پرسنیلٹی کو تباہ کر سکتی ہے اور ہم کنسٹرکٹیو کاموں کے بجائے ڈسٹرکٹیو کاموں میں لگ جائیں گے یہاں تک کہ ان ڈسٹرکٹیو کاموں کے اثرات ہماری ذات سے باہر نکل کر باہر کی دنیا میں نظر آنا شروع ہو جائیں گے جن کا نتیجہ یہ ہوگا بد امنی، معاشروں کی تباہی غربت بھوک اور افلاس وغیرہ کی صورت میں ہمارے سامنے آئے گا اس لیے سب سے پہلے یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے عقائد اور بیلیف کو پرکھیں اور یہ یقین کریں کہ وہ ہمیں صحیح سمت یعنی کانسٹرکٹیو سائٹ پر لے کے جا رہے ہیں یا نہیں ان عقائد میں سب سے اہم اور پہلا عقیدہ اللہ خدا یا کریئٹر کے بارے میں آتا ہے اسی لیے ہم نے اپنی ویڈیوز میں سب سے پہلے اللہ اور غیر اللہ کے تصورات پر فوکس کیا ہے اپنی اگلی ویڈیوز میں ہم انہی تصورات کے بارے میں مثالوں کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کرتے جائیں گے آپ ہمیں اس ویڈیو کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کریں اور ہمارے ساتھ اس سفر کا حصہ بنیں ہماری اگلی ویڈیو تک کے لیے آپ سے اجازت چاہوں گا اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو